अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल, जन्नत का फल सबसे पहले कौन से नबी खाएंगे? जवाब, जन्नत का फल सबसे पहले हज़रत अबुल हदा रज़ी अल्लाह अन्हो खाएंगे। सवाल, वो कौन सी ऐसी मखलूक है जो पूरी दुनिया को पलट सकता है? जवाब, फरिश्ता ऐसी मखलूक है जो पूरी दुनिया को पलट सकता है अल्लाह पाक के हुक्म से। सवाल, क्या आप जानते हैं कि इंसान जब नहाता है तो कौन सी चीज़ है जो कमज़ोर होती जाती है? जवाब, साबुन, क्योंकि वो इस्तेमाल होता जाता है। सवाल, इंसान मरने के बाद कितनी देर लोगों की बातें सुन सकता है? जवाब, इंसान मरने के बाद 1 घंटा तक लोगों की बातें सुन सकता है। सवाल, कबीला अंसार में सबसे पहले इस्लाम कबूल किसने किया? जवाब, कबीला अंसार में सबसे पहले इस्लाम कबूल हज़रत राफ़ी बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु ने किया। सवाल, नमाज जनाजा दर हकीकत मैयत की मग़फ़रत के लिए एक दुआ है, इसकी हैसियत क्या है? जवाब, नमाज जनाजा दर हकीकत मैयत की मग़फ़रत के लिए एक दुआ है, इसकी हैसियत फ़र्ज़ कफ़ाया है। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलंद आवाज़ में बुलाने पर किस सूरत में वईद सुनाई गई है? जवाब, उसके अमाल ज़ाया जाएंगे। सवाल, नमाज जुम्मा में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी सूरत मुबारक की तिलावत फरमाते थे? जवाब, नमाज जुम्मा में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरतुल जुमा और सूरतुल मुनाफिकून की तिलावत फरमाते थे। सवाल, सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या फ़वाइद पहुँचाए? जवाब, तबलीग व रिसालत में क़ुव्वत पहुँचाई, जान व माल से गम गसारी और अज़ियत व गम में बराबर की शरीक और वज़ीर सदद थीं। सवाल, अल्लाह पाक ने मखलूक जिन को किस चीज़ से पैदा फरमाया? जवाब, अल्लाह पाक ने मखलूक जिन को आग की लपटों से पैदा फरमाया। सवाल, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मीन में सबसे बड़ा फितना किसको कहा है? जवाब, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मीन में सबसे बड़ा फितना दज्जाल को कहा है। सवाल, शुएब अबी तालिब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब को कितने अरसे तक का मुहासरा रहा? जवाब, शुएब अबी तालिब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब को 1 साल तक का मुहासरा रहा। सवाल, क्या सूरत बकरा में कामयाब इंसानों की एक अलामत आखिरत पर यकीन रखना बताई गई है? जवाब, जी हाँ, सूरत बकरा में कामयाब इंसानों की एक अलामत आखिरत पर यकीन रखना बताई गई है। सवाल, नमाज के लिए नियत करके जब हाथ कंधों तक या कानों तक उठाने को क्या कहते हैं? जवाब, नमाज के लिए नियत करके जब हाथ कंधों तक या कानों तक उठाने को तकबीर तहरीमा कहते हैं। सवाल, कौन सी फ़र्ज नमाज कज़ा करने का गुनाह नहीं होता? जवाब, फ़र्ज नमाज जो भूल कर कज़ा हो जाए और याद आने पर अदा कर ली जाए, इस नमाज का गुनाह नहीं होता।
सवाल, नमाज में रुकू की हालत में सुबहान रज़ियल अज़ीम पढ़ते हैं, इसके उर्दू में क्या माने हैं? जवाब, नमाज में रुकू की हालत में सुबहान रज़ियल अज़ीम पढ़ते हैं, इसके उर्दू माने पाक है, मेरा परवरदिगार अज़मत वाला है। सवाल, जन्नत में अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दाढ़ी मुबारक कितनी लंबी थी? जवाब, जन्नत में अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दाढ़ी मुबारक नाफ के बराबर थी। सवाल, जब लोगों को जहन्नम में डाला जाएगा इस वक्त उनकी उम्र कितनी होगी? जवाब, जब लोगों को जहन्नम में डाला जाएगा उस वक्त उनकी उम्र 33 साल होगी। सवाल, शहादत हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद 6 माह तक खलीफा किसको बनाया गया? जवाब, शहादत हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद 6 माह तक खलीफा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के साहबजादे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु को बनाया गया। सवाल, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बेटों की तादाद बताएं। जवाब, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। सवाल, आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फयाज का लक़ब किस सहाबी को दिया था? जवाब, आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फयाज का लक़ब हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु को दिया। सवाल, तारीख़ इस्लाम के किस वाक़ये को नसर अज़ीज़ कहते हैं? जवाब, तारीख़ इस्लाम के सुलह हुदैबिया के वाक़ये को नसर अज़ीज़ कहते हैं। सवाल, मौजूदा दौर में क़िबला कौन सा है? जवाब, मौजूदा दौर में क़िबला खाने काबा है। सवाल, अशरा मुबशरा से क्या मुराद है और इनके नाम क्या हैं? जवाब, वो सहाबा जिनको हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी ज़िंदगी में जन्नत की बशारत दी थी। 1 हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, 2 हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, 3 हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु, 4 हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, 5 हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु, 6 हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु, 7 हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु, 8 हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु, 9 हज़रत अबू उबैद इब्नुल जिरा रज़ी अल्लाह अन्हु, 10 हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु। सवाल, हज़रत जर्जेस अलैहिस्सलाम ने 4000 साल कबल मुर्दा होने वाले शख्स को जिंदा किया था, बताइए इसका नाम क्या था? जवाब, हज़रत जर्जेस अलैहिस्सलाम ने 4000 साल कबल मुर्दा होने वाले शख्स को जिंदा किया था, उसका नाम नौफिल था। सवाल, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमशीर गान कितनी थी? जवाब, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी हमशीर गान नहीं थी। सवाल, किस नबी की बीवी जहन्नम में जाएगी? जवाब, हज़रत लूत और नूह अलैहिस्सलाम की बीवी जहन्नम में जाएगी। सवाल, याजूज और माजूज दुनिया के कितने हिस्से में आबाद हैं? जवाब, याजूज माजूज दुनिया के 190 हिस्से में आबाद हैं। सवाल, हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम किस कौम के लिए पैगंबर बनाकर भेजे गए? जवाब, हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम बनी इसराइल कौम के लिए पैगंबर बनाकर भेजे गए। सवाल, अल्लाह पाक ने तमाम इंसानों को हमेशा की कामयाबी देने के लिए जिसके बाद कोई नाकामी नहीं होगी क्या ज़रिया अता फरमाया है? जवाब, अल्लाह पाक ने अपने अहकामात और रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर अमल करने का कहा है।
सवाल, इंसान के जिस्म का कौन सा हिस्सा अंधेरे में जाने से बड़ा हो जाता है? जवाब, आंखों की पुतलियां। सवाल, सबसे पहले मनबर खुतबा किस नबी ने दिया था? जवाब, सबसे पहले मनबर खुतबा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दिया था। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत का मगज़ किसको कहा था? जवाब, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत का मगज़ दुआ को कहा था। सवाल, कुरान मजीद का पहला मुकम्मल नुस्खा किस खलीफा के पास था? जवाब, कुरान मजीद का पहला मुकम्मल नुस्खा हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास था। सवाल, शुरू में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया? जवाब, शुरू में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु साद कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया। सवाल, शैतान 80,000 साल किन का साथी रहा? जवाब, शैतान 80,000 साल फरिश्तों का साथी रहा। सवाल, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु के हाथों ईसाई का सरदार मालिक बिन राफला जो सिपह सलार आला भी था मारा गया और भी कई सरदार मारे गए, बताएं आप रज़ी अल्लाह अन्हु के हाथ में एक के बाद दीगर कितनी तलवारें टूटीं? जवाब, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु के हाथों ईसाई का सरदार मालिक बिन राफला जो सिपह सलार आला भी था मारा गया और भी कई सरदार मारे गए। आप रज़ी अल्लाह अन्हु के हाथ में एक के बाद दीगर 9 तलवारें टूटी। सवाल, फरिश्ते इस ज़मीन पर किस जगह किस दिन जर्द रंग के अमामे बांधकर आए और क्यों आए? जवाब, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि बदर के रोज़ हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम ने अपने सर पर जर्द रंग का अमामा लपेटा हुआ था और मैदान जंग में मदद के लिए जो फरिश्ते नाजिल हुए थे इनके सरों पर भी जर्द रंग के अमामे थे। इसे हाकिम ने रिवायत किया। सवाल, अवैस करनी जिनको हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के बगैर ही सहाबी होने का शर्फ हासिल है, पेशे के एतबार से क्या थे? जवाब, अवैस करनी रज़ी अल्लाह अन्हु जिनको हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के बगैर ही सहाबी होने का शर्फ हासिल है, पेशे के एतबार से सारबान थे। सवाल, कुरान मजीद में जहन्नम का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब, कुरान मजीद में जहन्नम का जिक्र 80 बार आया है। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मूंढों के दरमियान महर नबूवत लगाने वाले कौन हैं और महर नबूवत पर क्या लिखा हुआ था? जवाब, जन्नत के दरबान रिजवान ने आपके मूंढों के दरमियान महर नबूवत लगाई थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महर नबूवत पर लिखा हुआ था सरफानित मंसूर और बाज ने कहा है कि इस पर लिखा हुआ था मोहम्मद रसूल अल्लाह। सवाल, किस नबी ने मशहूर सरदार जालूत को कत्ल कर दिया था? जवाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने मशहूर सरदार जालूत को कत्ल कर दिया था। सवाल, फजर की नमाज सबसे पहले किस नबी ने पढ़ी? जवाब, फजर की नमाज सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पढ़ी। सवाल, ताइफ अमीरों का शहर था, इनमें सरदार कबीला कौन सा था? जवाब, ताइफ अमीरों का शहर था, इनमें सरदार कबीला बनु उमैर था। सवाल, ज़कात कितने किस्म के लोगों को दी जाती है? जवाब, ज़कात 8 किस्म के लोगों को दी जाती है।
سوال، کس زبان میں بیت المقدس کو یروشلم کہا جاتا ہے؟ جواب، عبرانی زبان میں بیت المقدس کو یروشلم کہا جاتا ہے۔ سوال، کیا جنات میں بھی شادی اور نکاح ہوتا ہے؟ جواب، جی ہاں، جنات میں بھی شادی اور نکاح ہوتا ہے۔ سوال، پاروں کی تقسیم میں کیا مسلک ہے؟ جواب، ایک پارہ روزانہ پڑھنے سے ایک ماہ میں پورا قرآن مجید ختم ہو سکتا ہے۔ سوال، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کہاں دیا تھا؟ جواب، میدان عرفات میں۔ سوال، جب مسلمانوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی تو وہاں کس کی حکومت تھی؟ جواب، حبشہ میں نجاشی کی حکومت تھی۔ سوال، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دعوت حق پر بنی اسرائیل نے آپ علیہ السلام کی گرفتاری کے احکامات جاری کر دیے، بتائیے کس بادشاہ نے آپ علیہ السلام کو قید کرنے کا حکم دیا تھا؟ جواب، اس بادشاہ کا نام ہیروڈیس تھا۔ سوال، کیا کوئی ایسا بھی زمانہ آئے گا کہ جب کسی کی اولاد پیدا نہیں ہوگی؟ جواب، جی ہاں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد جب تمام مسلمانوں کی روح قبض کر لی جائے گی تو ایسا زمانہ گزرے گا جس میں کسی کی اولاد نہ ہوگی۔ سوال، وہ کون سی سورت ہے جس کا ایک رکوع مکہ میں اور دوسرا مدینہ میں نازل ہوا؟ جواب، سورۃ المزمل ہے جس کا ایک رکوع مکہ میں اور دوسرا مدینہ میں نازل ہوا۔ سوال، کس نبی کے والد بھی پرندوں کی بولی سمجھ لیتے تھے؟ جواب، حضرت سلیمان علیہ السلام کے والد حضرت داؤد علیہ السلام بھی پرندوں کی بولی سمجھ لیتے تھے۔ سوال، سال بھر میں کتنے روزے حرام ہیں؟ جواب، سال بھر میں 5 روزے حرام ہیں۔ سوال، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا قیامت کے دن کس سواری پر سوار ہو کر آئیں گی؟ جواب، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی عذبہ پر سوار ہو کر آئیں گی۔ سوال، حضرت صالح علیہ السلام کس مشہور چیز کے موجد تھے؟ جواب، حضرت صالح علیہ السلام صابن کے موجد تھے۔ سوال، جنگ احد میں مسلمانوں کو نعرہ کیا تھا؟ جواب، جنگ احد میں مسلمانوں کو نعرہ امت امت تھا۔ سوال، جب حضرت داؤد علیہ السلام اپنے گھوڑے کی زین کسنا شروع کرتے تھے تو ساتھ ساتھ کس کی تلاوت کرتے تھے؟ جواب، حضرت داؤد علیہ السلام اپنے گھوڑے کی زین کسنا شروع کرتے تھے تو ساتھ ساتھ زبور کی تلاوت کرتے تھے۔ سوال، ملک الموت ہر گھر میں روز کتنی بار آتا ہے؟ جواب، ملک الموت ہر گھر میں روز 5 بار آتا ہے۔ سوال، پہلے غزوہ کا نام کیا تھا جس میں باقاعدہ لڑائی ہوئی تھی؟ جواب، پہلے غزوہ کا نام غزوہ بدر تھا جس میں باقاعدہ لڑائی ہوئی تھی۔ سوال، بتائیے جنات کو کب پتہ چلا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو گیا ہے؟
جواب: جب ان کا عصا گھن لگ جانے کی وجہ سے حضرت سلیمان علیہ السلام گر گئے تو جنات کو پتہ چلا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو گیا ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کون سے نبی ہیں جن کے دو ذاتی نام ہیں؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں جن کے دو ذاتی نام ہیں، عیسیٰ اور مسیح۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے عمرے کیے تھے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کل 4 عمرے کیے تھے۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات پر سورج گرہن پر کیا ارشاد فرمایا؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سورج کسی کی موت یا حیات کے سبب بے نور نہیں ہوتے بلکہ یہ خدا کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ سوال: ایک روز راہ چلتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آواز آئی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اوپر نظر اٹھا کر دیکھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کس چیز پر بیٹھے تھے؟ جواب: ایک روز راہ چلتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آواز آئی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اوپر نظر اٹھا کر دیکھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کرسی پر بیٹھے تھے۔ سوال: دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب کس پر ہوگا؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب سود کھانے والے پر ہوگا۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کے لیے یہ فرمایا کہ اس کے ساتھ اپنی بیٹی یا بہن کا کبھی نکاح نہ کرنا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شراب پینے والے کے لیے فرمایا کہ اس کے ساتھ اپنی بیٹی یا بہن کا نکاح کبھی نہ کرنا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے نکاح کا خطبہ کس نے پڑھا تھا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے نکاح کا خطبہ ابو طالب نے پڑھا تھا۔ سوال: جنت میں حوریں کون سا گانا گائیں گی؟ جواب: جنت میں حوروں کا جلسہ ہوگا جس میں حوریں اس مضمون کا گانا سنائیں گی کہ ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں تو ہم کبھی فنا نہ ہوں گی، ہم چین میں رہنے والیاں ہیں تو ہم کبھی غمگین نہ ہوں گی، ہم خوش رہنے والیاں ہیں تو ہم کبھی ناراض نہ ہوں گی، مبارک بات ہے ان کے لیے جو ہمارے لیے ہوں اور ہم ان کے لیے ہوں۔ سوال: آب سلطانی کس مسلمان سائنسدان نے تیار کی؟ جواب: آب سلطانی جابر بن حیان مسلمان سائنسدان نے تیار کی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد دنیا میں وہ کون سے انسان ہیں جن کی شکل شیطان اختیار نہیں کر سکتا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دنیا میں وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں جن کی شکل شیطان اختیار نہیں کر سکتا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت ابو مطلب رضی اللہ عنہ کی قبر کہاں ہے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت ابو مطلب رضی اللہ عنہ کی قبر حجون نامی قبرستان میں ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذاتی نام مبارک کتنے اور کون کون سے ہیں؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذاتی نام مبارک 2 ہیں، احمد اور محمد۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کل کتنی بیویاں تھیں؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کل 11 بیویاں تھیں۔ سوال: عورتوں پر جادو کے اثرات زیادہ کیوں ہوتے ہیں؟
جواب: انسانی بالوں پر جادو کیا جاتا ہے۔ اکثر خواتین کنگھا کرنے کے بعد بال باہر پھینک دیتی ہیں، ایسا ہرگز نہ کریں۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان کون سی تھی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان عبرانی تھی۔ سوال: کس پیغمبر کے بیٹے نے اسلام قبول نہیں کیا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے نے اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جس کی ایک رکعت میں 2 کے بجائے 4 سجدے کرتے ہیں؟ جواب: وہ نماز جس میں سجدہ سہو کیا جائے، اس کی آخری رکعت میں 4 سجدے ہوتے ہیں۔ سوال: سورہ فاتحہ کی کیا فضیلت ہے؟ جواب: سورہ فاتحہ کی فضیلت ہے اللہ کے غضب سے بچاتی ہے۔ سوال: انگور سب سے پہلے کس نے کاشت کیا تھا؟ جواب: انگور سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام نے کاشت کیا تھا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ ویل مچھلی کی زبان کا وزن کس جاندار کے وزن کے برابر ہوتا ہے؟ جواب: ویل مچھلی کی زبان کا وزن ہاتھی کے وزن کے برابر ہوتا ہے۔ سوال: کون سی نہر جنت سے دنیا تک جاری کی گئی؟ جواب: نیل نہر جنت سے دنیا تک جاری کی گئی۔ سوال: شراب مسلمانوں پر کب حرام ہوئی تھی؟ جواب: شراب مسلمانوں پر 4 ہجری میں حرام ہوئی تھی۔ سوال: وہ کون سی 3 چیزیں ہیں جو عورت مرد کو دے تو مرد ہمیشہ جوان رہتا ہے؟ جواب: 1 سکون، 2 محبت، 3 صحت مند کھانا اور وہ کھانا جو وقت پر ملے۔ سوال: نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی کبھی مسواک نہیں کیا کرتے تھے، اس کی کیا وجہ ہے؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کہا مسواک کرو، میں نے سمجھا شاید یہ فرض ہو جائے گی، اس لیے میں نے مسواک کو ہر وقت نہیں کیا، کبھی کبھی چھوڑ دیا تاکہ میری امت پر یہ فرض نہ ہو جائے۔ سوال: بیت المقدس کی چابیاں سب سے پہلے کس صحابی کے حوالے کی گئیں؟ جواب: بیت المقدس کی چابیاں سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حوالے کی گئیں۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جس کو پڑھنے سے حج کا ثواب ملتا ہے؟ جواب: اشراق کی نماز پڑھنے سے حج کا ثواب ملتا ہے۔ سوال: وہ کون سی جگہ ہے جہاں پر لڑکی اور لڑکا شادی سے پہلے نہیں جاتے، یہ روایت ہے؟ جواب: سسرال ہے وہ جگہ جہاں پر لڑکی اور لڑکا شادی سے پہلے نہیں جاتے، یہ روایت ہے۔ سوال: زمان نبوت سے قبل آپ نے کسی لڑائی میں شرکت فرمائی یا نہیں؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حرب فجار میں شرکت فرمائی تھی مگر قتال نہیں فرمایا۔ سوال: احرام کھولنے کے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 63 اونٹ اپنے ہاتھ سے ذبح کیے، باقی 37 اونٹ کس نے ذبح کیے؟ جواب: احرام کھولنے کے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 63 اونٹ اپنے ہاتھ سے ذبح کیے، باقی 37 اونٹ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ذبح کیے۔
سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد کس جگہ بیعت لی؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد کوہ صفا کے مقام پر بیعت لی۔ سوال: پہلے مسلم مفکر کا نام بتائیں جنہوں نے سب سے پہلے تاریخ کو سائنس کا نام دیا تھا۔ جواب: ابن خلدون پہلے مسلم مفکر ہیں جنہوں نے سب سے پہلے تاریخ کو سائنس کا نام دیا تھا۔ سوال: اسلام میں سب سے پہلے بادشاہ کون تھے؟ جواب: حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ۔ سوال: پتلی کمر والی عورت میں کس چیز کی خوبی ہوتی ہے؟ جواب: پتلی کمر والی عورت عاشق مزاج ہوتی ہیں۔ سوال: قرآن مجید میں کل کتنے ملائکہ کے نام موجود ہیں؟ جواب: قرآن مجید میں کل 7 ملائکہ کے نام موجود ہیں۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے پانی کس دن پیدا فرمایا تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے پانی بدھ کے دن پیدا فرمایا تھا۔ سوال: قرآن پاک کی کس صورت میں حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ پاک نے سچا نبی کہا ہے؟ جواب: قرآن پاک سورت مریم میں حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ پاک نے سچا نبی کہا ہے۔ سوال: اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو توبہ کے کون سے الفاظ سکھائے؟ جواب: اے ہمارے رب، ہم نے اپنا بڑا نقصان کیا، اور اگر تو ہماری مغفرت نہ کرے تو واقعی ہم نقصان پانے والوں میں سے ہوں گے۔ سوال: حضرت عزیر علیہ السلام کو 100 سال کی نیند سے اٹھنے کے بعد کس نے پہچانا تھا کہ یہی عزیر علیہ السلام ہیں؟ جواب: حضرت عزیر علیہ السلام کو 100 سال کی نیند سے اٹھنے کے بعد حضرت عزیر علیہ السلام کی خادمہ نے پہچانا تھا کہ یہی حضرت عزیر علیہ السلام ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔ Meow.